زمین و زمان تمہارے لیے, مدین و مکہ تمہارے لیے, چنین و چنا تمہارے لیے, بنے دو جگہ تمہارے لیے, دہن میں زبان تمہارے لیے, بدن میں گجا تمہارے لیے, کمائے یہاں تمہارے لیے, اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے, ہم اٹھے بھی وہاں تمہارے, وہ کن سے نگاہ یہ نور فشاں, وہ کن سے آیا یہ بزم فضا, یہ ہر تنوجا, یہ باغ جنا, یہ سارا جہاں تمہارے لیے.